اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. میری طرف سے تمام دوستوں کو السلام علیکم. میری طرف سے عید الاضحیٰ کے پرمسرت موقع پر تمام اہل اسلام، اہل وطن اور سمندر پار تمام پاکستانیوں اور میرے گلف ریجن کے تمام عہدے دوران تمام ورکر، تمام کارکران اور دوست احباب کو، اور خاص طور پر ضلع بہاول نگر، تحصیل چشتیاں، تحصیل ہارون آباد اور این اے 168 کے تمام دوستوں کو دلی عید مبارک قبول ہو. اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کی فیملی کو ایسی ہزاروں عیدیں نصیب فرمائے. آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ عید کے موقع پر اللہ تعالیٰ کے حضور وطن عزیز کے لیے خصوصی دعا کریں، اور اللہ تعالیٰ ہمارے وطن عزیز کو اندرونی اور بیرونی سازشوں سے محفوظ فرمائے. تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ کرونا ایس او پی کا خاص خیال رکھیں، آپس میں وقفہ رکھیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور اللہ تعالیٰ ملک پاکستان کی حفاظت فرمائے. آمین. پاکستان زندہ باد.